كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دارالخير فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد. معزز ناظرین، ہم میں سے ہر ایک کو معلوم ہے کہ شب قدر کی ایک خاص اہمیت اور فضیلت ہے، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک بندے مومن کو یا ایک مومنہ خاتون کو شب قدر میں کون سی دعا کثرت سے پڑھنی چاہیے؟ شب قدر کی خاص دعا کیا ہے جسے ایک بندے مومن اور ایک مومنہ خاتون کو شب قدر میں کثرت سے پڑھنا چاہیے؟ تو آئیے اس حوالے سے ہم آپ کے سامنے سنن ابن ماجہ کتاب الدعا حدیث نمبر 3850، اسی طریقے سے سنن ترمذی حدیث نمبر 3513 3513 نمبر کی حدیث پیش کرتا ہوں، جس کے روایت کرنے والی امہات المؤمنین اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. فرماتی ہیں: ارائیت ان وافقت لیلت القدر ما اجو قال تقولین اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتی ہیں، ان سے پوچھتی ہیں، سوال کرتی ہیں کہ آپ کی کیا رائے ہے، اگر مجھے شب قدر مل جائے تو شب قدر میں میں کیا پڑھوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: تقولین، آپ یہ کہیں، یعنی شب قدر میں آپ یہ دعا پڑھیں. وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اے پروردگار عالم، تو گناہوں کو بہت ہی زیادہ معاف فرمانے والا ہے. تحب العفو، معافی کو پسند بھی کرتا ہے، چاہتا ہے کہ تو تیرے بندے تجھ سے اپنے گناہوں پر نادم ہو کر کے اپنے گنہگار ہاتھوں کو پھیلائیں، معافی کے طلبگار ہوں، تو اس بات کو پسند بھی کرتا ہے. فاعف عنی، تو پروردگار عالم تو میرے گناہوں کو معاف فرما دے. تو معلوم یہ ہوا کہ شب قدر میں آپ بہت ساری دعائیں، اپنے حاجات، اپنے ضروریات کو اللہ کے سامنے رکھیں. کوئی بیمار ہے، کوئی مریض ہے، کوئی مالی خسارے میں مبتلا ہے، کوئی مقروض ہے، کوئی ایسا انسان ہے جو صاحب اولاد نہیں ہے، کوئی ایسا انسان ہے جس کے بچے ہیں لیکن وہ بچے ماں باپ کے نافرمان ہیں، کوئی ایسا انسان ہے جو پڑھ لکھ کر کے ایجوکیٹڈ ہو گیا لیکن جاب نہیں مل رہا ہے، کوئی ایسا انسان ہے جس کے بچے کا مناسب رشتہ نہیں مل رہا ہے، طرح طرح کی پریشانیاں ہیں. آپ شب قدر میں اپنے ان تمام ضروریات کو اللہ کے سامنے رکھیں، دعائیں مانگیں، لیکن کثرت سے زیادہ آپ اس دعا کو پڑھیں جس دعا کے پڑھنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا: اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں شب قدر کی سعادت اور شب قدر کی برکتوں کو پانے کی توفیق عطا فرما، اور شب قدر میں اس دعا کو کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. تم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
دارل خیر فاؤنڈیشن آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو